تعمیرات عامہ کے وزیر نعیم اختر نے آج جگتی مائیگرنٹ کیمپ میں کے اے ایس امتحان پاس کرنے والی لڑکی نیہا پنڈیتا سے ملاقات کی۔ وزیر نے ان کے افراد خانہ کو مبارکباد دیتے ہوئے امید ظاہر کی کہ ان کی اس کامیابی سے دیگر لڑکیاں بھی تحریک حاصل کریں گی۔ تعمیرات عامہ کے ریاستی وزیر نعیم اختر نے کے اے ایس امتحانات میں کامیابی حاصل کرنے والی نیہا پنڈیتا سے جگتی مائیگرنٹ کیمپ میں ملاقات کی۔ ان کے افراد خانہ کو مبارکباد دیتے ہوئے وزیر موصوف نے کہا کہ بچوں کے بہتر مستقبل کے لیے والدین کا تعاون اور حوصلہ ضروری ہے اور لڑکیوں کو کسی بھی شعبے میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے راغب کیا جانا چاہیے۔ جگتی مائیگرنٹ کیمپ سے تعلق رکھنے والی پہلی کے اے ایس امتحان پاس کرنے والی لڑکی کو مبارکباد دیتے ہوئے وزیر نے امید ظاہر کی کہ اس سے باقی بچے بھی تحریک حاصل کریں گے۔ وزیر نے کہا کہ کشمیری پنڈت کمیونٹی نے انتظامیہ میں اہم رول ادا کیا ہے۔ یونیورسٹی میں انہوں نے شی از کمپیٹڈ ان ا ویری ٹف کمپٹیشن، آ گئی کریڈٹ ٹو ہر اور ان کے پیرنٹس کو، ڈسپائٹ آف آڈز شی ہیز میڈ اٹ۔ ایکچولی دس کمیونٹی واز سینونیمس وتھ ایڈمنسٹریشن، تو جب ہم چھوٹے تھے تو صرف پنڈت ہی ہوتے تھے، اس کے بعد دے برانچڈ آؤٹ انٹو اندر تھنگس، اور ڈسپلیسمنٹ سے مائیگریشن سے کافی پرابلم ہو گیا۔ آئی ایم ویری گلیڈ دیٹ ا گرل ہیز میڈ اٹ ٹو کے ایس، انسپائر اینڈ پرہیپس شی شوڈ بی دا فرسٹ فرام ا مائیگرنٹ کیمپ ہیونگ ڈن دیٹ، تو اس لحاظ سے بہت اچھا ہے۔ آئی ہوپ مور اینڈ مور چلڈرن کمپیٹ فار دس الانگ وتھ دیئر ادر young people from all communities.